السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابه المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما معزز و محترم ناظرین اکرام دینی اور اسلامی بھائیو، آج کے درس کا عنوان ہے ہم رمضان کی تیاری کیسے کریں یا ہم رمضان کا استقبال کیسے کریں۔ محترم ناظرین اکرام، جب رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہوتا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کو خوشخبری سناتے تھے کہ ایک مقدس اور محترم مہینہ آنے والا ہے جس کے روزوں کو اللہ تعالیٰ نے تم پر فرض کیا ہے، اور جو مہینہ اتنا مقدس اور محترم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک رات رکھی ہے جو ہزار مہینوں سے بھی بہتر ہے۔ تو رمضان کا مقدس اور محترم مہینہ آنے والا ہے، اس لیے ہمیں اس کے لیے کچھ تیاری بھی کرنی ضروری ہے۔ تیاری سے مراد ایسے کام کر لیں یا ایسے انتظامات کر لیں تاکہ رمضان کا جو مقصد ہے وہ ہمیں حاصل ہو جائے۔ رمضان کا مہینہ اس لیے آتا ہے تاکہ اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو درگزر فرمائے، معاف فرمائے، ہمارے درجات کو بلند کر دے، ہم کو متقی اور پرہیزگار بنا دے۔ آئیے ہم چند باتیں معلوم کرتے ہیں کہ رمضان سے پہلے ہمیں رمضان کی تیاری کیسے کرنی ہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ رمضان کے آنے سے پہلے پہلے ہم اپنے عقیدے کی اصلاح کر لیں، اپنے ایمان کی اصلاح کر لیں، کیونکہ اگر ہمارا عقیدہ درست نہ ہوگا، ہمارا ایمان درست نہ ہوگا تو ہماری کوئی بھی نیکی اللہ رب العالمین قبول نہیں فرمائے گا۔ اور دوسری چیز یہ کہ ہم بدعتوں سے توبہ کر لیں اور یہ عہد کر لیں کہ رمضان کے مہینے میں ہی نہیں بلکہ پوری زندگی جو بھی کام کریں گے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کریں گے، کیونکہ جو بھی کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کیا جائے گا، جو بھی نیکی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق انجام دی جائے گی، اللہ رب العالمین اسی نیکی کو قبول فرمائے گا۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہم اپنے دلوں کے اندر اخلاص پیدا کریں، اپنی نیتوں کو درست کر لیں، کیونکہ کوئی بھی عبادت، کوئی بھی بندگی نیتوں کی درستگی کے بغیر قبول نہیں کی جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہے۔ ہم صحیح نیت کر لیں، درست نیت کریں کہ رمضان کو اگر ہم پا جائیں گے، اللہ ہمیں رمضان کا مہینہ اگر نصیب کرے گا تو جس طرح سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے کی قدر اور اس کی عزت کرنے کی تعلیم دی ہے، ہم اسی طرح سے رمضان کی عزت کریں گے اور اسی طرح سے ہم رمضان میں زیادہ سے زیادہ اچھے اعمال کریں گے۔ اور چوتھی چیز یہ کہ ہم رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے پہلے اپنی روزیوں کو حلال کر لیں، اپنا کھانا پینا حلال کر لیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 172 میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ اے ایمان والو، کھاؤ، پاکیزہ رزق کھاؤ، پاکیزہ روزی کھاؤ۔ اللہ رب العالمین نے تمہیں حکم دیا کلوا من طیبات ما رزقناکم، ہم نے تم کو جو پاکیزہ روزی دی ہے اسے کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ عبادتوں کی قبولیت کے لیے حلال روزی کا کھانا بھی ضروری ہے، حلال روزی کے بغیر اللہ رب العالمین ہماری کوئی عبادت قبول نہیں کرتا۔ اسی طرح سے پانچویں بات یہ کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ رب العالمین تو ہم کو رمضان کا مقدس اور محترم مہینہ عطا فرما دے۔ دعا کریں گے تو اللہ ہم کو نصیب کرے گا، اور ہمارے اسلاف کی بھی یہی جو ہے سنت تھی کہ وہ چھ مہینہ رمضان سے پہلے اللہ سے دعا مانگتے تھے کہ اللہ ہم کو رمضان نصیب فرما، اور جب رمضان کا مہینہ گزر جاتا تو چھ مہینہ دعا کرتے تھے کہ اللہ رمضان میں ہم نے جو بھی نیکیاں کی ہیں، جو بھی اچھے اعمال کیے ہیں اسے قبول فرما لے۔ اور چھٹی بات یہ کہ رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے پہلے
ہم حقوق العباد کو ادا کر دیں، جس کا حق مارا ہے اس کا حق اسے دے دیں، کیونکہ ہم کتنی بھی نیکیاں کر لیں، کتنی بھی اچھے کام کر لیں، لیکن ہم نے نیکیوں کے کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کے حقوق کو ادا نہ کیا تو قیامت کے دن ہم مفلس ہو جائیں گے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، ہم سب کو معلوم ہے کہ قیامت کے دن ایک آدمی بہت ساری نیکیوں کے ساتھ آئے گا لیکن دوسروں پر ظلم زیادتی کی ہوگی، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو مارا پیٹا ہوگا، لوگ اس کی نیکیاں لے کر چلے جائیں گے۔ جب نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو مظلوموں کے گناہ ظالم پر ڈال دیے جائیں گے۔ اسی طرح سے ساتویں بات یہ کہ ہم اور آپ رمضان کے مہینے سے پہلے پہلے اپنے پروگرام منظم کر لیں، ترتیب بنا لیں کہ ہم جو ہے قرآن کی تلاوت کتنی کریں گے، صدقات و خیرات کتنا کریں گے اور کس طرح سے اللہ کی عبادت کریں گے، ہماری عبادتوں کا جو ہے نظام کیا ہوگا، ترتیب کیا ہوگی اور کس طرح سے ہم زیادہ سے زیادہ نیکیوں کو اس مہینے کے اندر جمع کریں گے، منظم کریں گے پروگرام کو، ترتیب دے لیں گے اپنے جو ہے اچھے اعمال کو رمضان کے مہینے میں، تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق بھی دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو رمضان کا مہینہ عطا فرما دے، اور رمضان کا مہینہ ملنے کے بعد رب العالمین ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور رمضان کے مہینے کے حاصل کرنے کے بعد ہمیں زیادہ سے زیادہ اس کے اندر نیکیاں اور اچھے اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرما، ہماری نیکیوں کو قبول فرما، ہمارے تمام گناہوں کو درگزر فرما، اور ہم سب کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔